الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا منهم وعملوا الصالحات مغفرة وأجرا عظيما أو كما قال الله تعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے فضائل اور ان کے مناقب کے متعلق قرآن کریم کی آیات کریمہ اور حضور نبی اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات، گزشتہ ہم دو جمعۃ المبارکہ سے، دو خطبات جمعہ سے ہم سنتے آ رہے ہیں. سورہ فتح کی آخری آیات کریمہ ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر صحابہ کرام، عظمتوں والے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی عظمتوں کو اور ان کے فضائل کو، ان کے صفات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. ان آیات کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے وہ اہم ترین اور خصوصی صفات کا تذکرہ فرمایا کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے نہایت رحم دل واقع ہوئے ہیں، تو وہیں پر اللہ کے دشمنوں کے لیے، منکرین کے لیے، کافروں کے لیے بڑے سخت واقع ہوئے ہیں. ان کی ان صفات کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی عبادت گزاری کی کیفیات کو بیان فرمایا کہ وہ رکوع اور سجدوں میں جا کر اپنے رب کے فضل اور اپنے رب کی رضا کے متلاشی بنے ہوئے ہوتے ہیں، جستجو میں رہتے ہیں، رکوع اور سجدوں میں جا کر اللہ کے فضل کو اور اللہ کی رضامندی کو تلاش کرتے ہیں. مزید رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کے سجدہ گزاریوں اور سجدہ ریزیوں کی وجہ سے ان کے چہرے بڑے تابناک ہیں، کہ ان کے سجدوں کے اثر سے ان کے چہروں سے تابناکی ظاہر ہوتی ہے اور یہ علامت ان کے چہروں میں موجود ہیں. سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود،
مزید آگے فرمایا کہ ذالک مثلہم، یہی ان کی مثالیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی، سابقہ آسمانی کتابوں میں توریت میں اور انجیل میں بھی مذکور ہے، موجود ہیں، اللہ تعالیٰ کی آسمانی کتابوں میں بھی نازل کی گئی ہیں۔ فرمایا کہ یہ صحابہ میرے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اصحاب، یہ جو صحابہ ہیں، کزرع اخرج شطعہ، یہ مانند ہیں اس کھیتی کے، ایک مثال اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے، جس مثال کے ذریعے سے اہل ایمان اور اہل کفر کے درمیان میں فرق پیدا ہو جاتا ہے، اہل ایمان اور اہل کفر کے درمیان میں فرق پیدا ہو جاتا ہے۔ کزرع اخرج شطعہ فآزرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ، کہ اس کھیتی کی مانند ہے کہ جو ابتدائی مرحلے میں جب پھوٹتی ہے اور اللہ کی قدرت سے پھوٹ کر، فآزرہ، پھر قوت حاصل کرتی ہے، فاستغلظ، اور پھر مضبوط ہو جاتی ہے، فاستوى علی سوقہ، پھر اپنے تنے پر وہ ٹھہر جاتی ہے، یعنی مستحکم ہو جاتی ہے، ابتدائی مرحلے سے لے کر، یعنی کھیتی کا جو ابتدائی مرحلہ ہوتا ہے کہ بیج بوئے جانے کے بعد میں، اس کے ابتدائی مرحلے میں جو قدرت الہی سے وہ پھوٹ پڑتی ہے، جس میں کسی کسان کی کوئی مداخلت ظاہری طور پر نہیں ہوتی، قدرت الہی سے وہ پھوٹ پڑتی ہے، پھر اس کی اپنی کمزوری کے، بالکل ناتوانی اور کمزوری کے جو مرحلے ہیں وہ گزار کر وہ قوت حاصل کرتی ہے، پھر وہ ایک مضبوط تنا بن جاتا ہے۔ یہ کھیتی کی وہ مثال، ابتدائی مرحلے سے اس مرحلے تک پہنچی، تو میرے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ کی یہ مثال ہے۔ اس مثال کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فاستغلظ فاستوى علی سوقہ یعجب الزراع، کہ یہ زراعت کرنے والے یعنی کسان کو خوش کر دیتی ہے، یقینی بات ہے کہ کسان دیکھ کر بڑے خوش ہوتے ہیں، یہ کیفیت دیکھ کر، اس نتیجے کو دیکھ کر۔ فرمایا کہ یعجب الزراع، کہ کسانوں کو، زراعت کرنے والوں کو اور کسانوں کو خوش کر دیتے ہیں، لیغیظ بہم الکفار، اور اس سے دل جل جاتے ہیں کافروں کے، جو کفار ہیں ان کے دل جل بھن جاتے ہیں۔ فرمایا اللہ تبارک و تعالی وعدہ فرما چکا ہے ان میں سے جو صاحب ایمان اور اعمال صالحہ جنہوں نے کیے ہیں، مغفرت کا وعدہ اللہ تعالی فرما چکا، وَأَجْرًا عَظِيمًا، اور عظیم اجر کا وعدہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما چکا ہے۔ یعنی صحابہ اکرام نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنگت میں، صحبت میں، معیت میں رہنے والی وہ جماعت جنہیں دنیا صحابہ اور اصحاب رسول، صحابی رسول اور صحابیات کے نام سے یاد کرتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بڑی عظمتوں کے ساتھ ان کے چرچے فرمایا، کلام پاک میں ان کا ذکر نازل فرمایا،
قرآن مقدس نہ صرف قرآن مقدس میں بلکہ سابقہ آسمانی کتابوں میں بھی ان کے مبارک و نورانی ذکر موجود ہے، ان کی مثالیں بیان فرمائی گئی ہیں۔ اور یہ مثال اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ کھیتی کی مثال ہے، جو اپنے ابتدائی مرحلے سے ترقی پا کر عروج کی منزلیں طے کر کر اس مقام تک پہنچتی ہیں کہ وہ اپنے تن اپنے گویا فاستوى على سوقه، یعنی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جانا جیسا بولتے ہیں، کہ اپنے تنے پہ کھڑے ہو جاتی ہیں، اس مرحلے تک پہنچتی ہے کھیتی کا، ابتدائی مرحلے سے اس مرحلے تک پہنچ جاتی ہے، پختگی پیدا ہو جاتی ہے، پھر اس سے زراعت کرنے والا اور کسان اس سے بڑا خوش ہوتا ہے، اس کو خوشی اور مسرت حاصل ہوتی ہے دیکھ دیکھ کر۔ تو وہیں پر فرمایا لیغیظ بہم الکفار، کہ کافروں کے دل جل بھن جاتے ہیں اس سے۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یعنی صحابہ اکرام سے جل بھن جانے والے جو ہیں، جن کے اندر یہ کیفیت ہوتی ہے کہ وہ صحابہ اکرام سے کی مبارک اور عظمتوں والی ہستیوں سے ان کے دلوں میں کینہ کپٹ پیدا ہو کر وہ جل بھن جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالواسطہ انہیں کفار فرمایا ہے، لیغیظ بہم الکفار، ارے ان سے جل بھن جانے والے ایمان والے نہیں ہوتے بلکہ کفار ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں کیفیت بیان فرمائی، وہ صحابہ کرام ہیں، اللہ تعالیٰ اس طرح کی کیفیات سے محفوظ رکھے ہر کلمہ پڑھنے اور ہر صاحب ایمان کو۔ وہ عظمتیں ان کی قرآن کریم میں رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی، قرآن کریم کی آیت کریمہ سورہ فتح کی آخری آیات آپ اٹھا کر پڑھ لیں، کزرع اخرج شطأه، اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر فرمایا کہ وہ کزرع اس کھیتی کی مانند ہے، وہ جو سرسبز و شاداب ہو کر اپنے آپ میں مستحکم ہو جاتی ہے، بڑی ثمر آور بن جاتی ہے، فائدہ مند بن جاتی ہے، تو اس سے کسان خوش ہو جاتے ہیں اور ان کے دل جل بھن جاتے ہیں جو کفار ہیں، لیغیظ بہم الکفار۔ وہ صحابہ کرام جو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب ایمان اور اسلام کا پیغام پہنچایا، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعوت پر لبیک کہہ کر آگے بڑھے، خصوصیت کے ساتھ ابتدائی مرحلے میں ایمان لانے والوں ایمان لانے والی جو شخصیات ہیں، عظمتوں کے اعتبار سے یقیناً ان کی عظمتیں دیگر اور صحابہ اکرام سے سوا ہیں۔ اسی طرح جتنا ابتدا میں پہلے جو ایمان لے آئے وہ صحابہ اکرام کی کیٹیگری ہی الگ ہے، انہیں السابقون الاولون کا قرآن کریم میں یہ لقب دیا گیا، یعنی ایمان میں سبقت لے جانے والے، آگے بڑھ کر پہل کرنے والے، الاولون پہلے ایمان قبول کرنے والے جو ہیں، ان پر اتنی ہی مصیبتیں ٹوٹ پڑی، اتنے مظالم انہوں نے سہے ہیں، بڑے مصائب و آلام کا اور بڑی سختیوں کا سامنا کیا انہوں نے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حمایت میں حضور نبی کریم رعوف و رحیم علیہ التحیت و تسلیم کی حمایت میں اور تائید میں دین اسلام کو قبول کر کر انہوں نے بڑے مصائب و آلام جھیلے ہیں، بڑی صعوبتیں اور تکالیف برداشت کی ہیں، مہاجرین صحابہ ہوں پھر انصار صحابہ کی قربانیاں بھی اپنی جگہ مسلم ہیں کہ مہاجرین نے ہجرت کی،
اپنا گھر بار، اہل عیال، اہل و عیال، زن زر زمین سب کچھ چھوڑا، گھر والے ایمان قبول نہ کیے تو گھر والوں کو چھوڑا، اور سب کچھ اپنا وطن عزیز چھوڑا، گھر بار چھوڑا، کاروبار چھوڑا، جائیدادیں چھوڑی، دولت چھوڑی، سب چھوڑ کر صرف ایمان کا سرمایہ لے کر چلے گئے جہاں پر اللہ اس کے رسول کا حکم ہوا. ابتدائی مرحلے میں حبشہ کو ہجرت کیے، اس کے بعد پھر مدینہ پاک کو ہجرت کرنے کا حکم ملا تو پھر مدینہ پاک کو ہجرت کیے، حبشہ ہجرت کرنے والے بھی واپس آئے اور پھر مدینہ کی جانب رختے سفر باندھا انہوں نے. اس طرح سے دو دو ہجرتیں ان کے حصے میں آئی ہیں، اور ہجرت کرنا ایسا کار ثواب اور اتنا ثواب کا اتنا بڑا کام ہے کہ صرف اللہ اس کے رسول کے لیے ہجرت کرنے کے عمل پر بندہ ہجرت کرتا ہے، سب چھوڑ چھاڑ کر نکل جاتا ہے اللہ کی وحدانیت پر برقرار رکھنے کے لیے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ پر جو ایمان لایا ہے اس پر اپنے آپ کو باقی رکھنے کے لیے، اپنے دین، مذہب اور اسلام پر قائم رہنے کے لیے اپنا وطن عزیز یہ سب کچھ چھوڑ کر جو نکل جاتا ہے، تو اس کے اس کار ثواب کی بنا پر، ہجرت کے عمل کی بنا پر اس کے سابقہ سارے گناہوں کی بخشش کی بشارت دے دی گئی، سارے گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے ہیں جو ہجرت اختیار کرتا ہے. ہجرت کی، ہجرت کر کر مدینہ پاک پہنچے تو مدینہ پاک کے وہاں جو ایمان لانے والے تھے، یہ ہجرت کر کر جانے والے مہاجر کہلائے، اور وہاں پر اہل مدینہ جو تھے مدینے والے وہ انصار کہلائے. انصار مدد کرنے والے لوگ، یعنی انہوں نے اپنے مال کے ذریعے سے اپنی جائیدادوں میں ان کو شریک بنا لیا، اپنے مال میں ان کو شریک بنا لیا. اسلامی اخوت ان کے درمیان میں قائم کر دی گئی، اللہ کے لیے ان کے درمیان میں بھائی چارگی کا رشتہ قائم کر دیا گیا کہ یہ بھائی بھائی ہیں آج سے اللہ کے نام پر. تو پھر ان کے لیے انہوں نے اپنے نہ صرف کچھ دن کے لیے اپنا مہمان بنایا بلکہ مکمل طور پر اپنی دولت میں شریک کر لیا، اپنی جائیدادوں میں شریک کر لیا، بڑی قربانیاں دی. صحابہ اکرام ہیں وہ، تو کوئی علیحدہ دو ایک دوسرے سے اختلاف کرنے والے گروہ نہیں ہیں. مہاجر اور انصار صحابہ اکرام کی جو دو جماعتوں کے نام دیے گئے صرف اس بنا پر کہ اپنا وطن سب کچھ چھوڑ کر مدینہ جگ گئے، یہ مہاجر چھوڑنے والے، یعنی مہاجر کے معنی چھوڑ چھاڑ کر نکل جانا ہے، یہ مہاجر اس بنا پر یہ مہاجر کہلائے. اہل مدینہ ان کا استقبال کیے اور ان کے مددگار بنے، ان کی مدد کی انہوں نے، اپنے ہاں انہیں پناہ دیا، اپنے گھر انہیں رکھ لیا، ان کے کھانے پینے کا انتظام، ان کے رہنے سہنے کا انتظام، سب انتظامات کیے. یہ انصار، تو یہ مہاجر اور یہ انصار صحابہ اکرام میں یہ دو جماعتیں، صرف اس بنا پر کہ یہ ان کی یہ ان کا عمل ہجرت کی بنا پر یہ مہاجر کہلا، یہ انصار ان کی مدد کی، ان کا تعاون کیے، ان کو کوآپریٹ کیے، یہ انصار کہلائے. تو یہ صحابہ اکرام کی دو جماعتیں، یہ ان کی فضیلتیں بھی. پھر آگے چل کر اور وقت گزرا، غزوات، اسلامی غزوات ہوئے، جہاد ہوتے رہے، فتح مکہ، مکہ فتح ہوا تو ایک اسلامی شان و شوکت بڑھتی گئی، دائرہ اسلام میں داخل ہونے والوں کی تعداد بڑھتے گئی. یدخلون فی دین اللہ افواجا، کہ اللہ کے دین میں فوج در فوج داخل ہوتے جائیں گے. پھر یہ منظر سامنے آتے رہے تو تاخیر سے ایمان قبول کرنے والے، صحابیت کے جو مراتب، جو درجات، جو فضائل، ابتدان اسلام قبول کرنے والوں کے جو درجات ہیں، جو فضیلتیں ان کی ہیں،
تو بعد میں ایمان قبول کرنے والوں کی فضیلتیں ان سے کچھ کم، لیکن صحابی جو جنہیں بھی یہ شرف حاصل ہو گیا، صحابیت کا شرف، وہ شرف پانے والے امت کے بڑے بڑے اولیاء اکرام سے بھی، بڑے بڑے غوث اور قطب سے بھی اعلیٰ اور بلند ترین مقام رکھتے ہیں۔ بعد میں ایمان قبول کیے، یہاں تک کہ ایمان قبول کیے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رؤیت اور دیدار کا شرف حاصل ہو گیا، اور مزید کچھ عمل اور عبادت کرنے کا موقع نہ ملا، اور صحابی بنتے ہی ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنے سے، حضور کے دیدار سے۔ ایمان کی حالت میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معیت اور حضور کی صحبت میں رہے، اور پھر ان کا خاتمہ بھی ایمان پر ہو گیا۔ حضور کے دنیا میں ظاہری طور پر جلوہ فرما رہتے ہی گرچہ انتقال کر گیا، ان کا ایمان کی حالت میں دنیا سے گزرے، یا حضور کے پردہ فرما جانے کے بعد، حضور کے انتقال فرما جانے کے بعد ان کا انتقال ہوا ہو، ایمان کی حالت میں ان کا انتقال ہوا، ایمان کے ساتھ دنیا سے گزرے، صحابیت کا مرتبہ پایا، ایمان کی حالت میں حضور کا دیدار کیا، ایمان کی حالت میں حضور کو اپنے سر کی آنکھوں سے حضور کا جلوہ جنہوں نے دیکھ لیا، اور ایمان کی حالت میں دنیا سے گزرے، یہ صحابی کا مرتبہ پا لیے۔ تو یہ مرتبہ جنہوں نے بھی پا لیا، گرچہ کہ کوئی نماز بھی انہیں پڑھنے کا موقع نہ ملا، یعنی اب ایسے وقت میں ایمان قبول کیے کہ جو نماز کا وقت نہ تھا، جو نماز کا وقت نہ تھا، ایسے وقت میں ایمان قبول کیا، اور کچھ دیر میں انتقال بھی ہو گیا۔ بعض ایسے کہ جنہوں نے جہاد وغیرہ کیا، پھر بھی جہاد کی فضیلت ایک عظیم اجر والا عمل اور ایک عظیم اجر والا کام انہوں نے کیا کہ جہاد کیا، فضیلت جہاد کی مسلم اپنی جگہ، کہ جو اللہ کی راہ میں جہاد کیا، آگے بڑھا اور اب پلٹے پاؤں واپس نہ آیا، اور اپنی جان اللہ رب العزت کے حوالے کر دیا، یعنی شہید ہو گیا، تو سارے گناہ اس کے یوں بخش دیے جاتے ہیں۔ یہ عمل بھی جہاد کا ایسا کہ جہاد میں آگے بڑھا اور شہادت کا یہاں تک کہ مرتبہ پا گیا۔ تو یہ ایسے بھی ملے کہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، بدوی ہیں، گاؤں والے ہیں، جہاد چل رہا ہے، ایک طرف دشمنان اسلام کی فوجیں ہیں، ایک طرف نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، اور آپ کے ساتھ صحابہ اکرام مجاہدین ہیں۔ آگے بڑھ کر وہ بدوی ہیں، سلیقہ شناسی نہیں ہوتی، حضور کی بارگاہ میں سے کھجور کھاتے ہوئے آ کر پوچھا کہ اگر میں آپ کی بات مان لو جو آپ کہہ رہے ہیں، یعنی کلمہ پڑھنے کی آپ دعوت دے رہے ہیں، اگر میں آپ کی بات مان لوں، میں کلمہ پڑھ لوں، تو مجھ کو آپ کیا دیں گے؟ وہ بالکل اپنے انداز میں حضور سے سوال کیا کہ آپ مجھے کیا دیں گے، یہ کھجور کھاتے ہوئے حضور سے سوال کر رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ بالکل مختصر سا جواب، الجنہ، میں تجھ کو جنت دے دوں گا، میں تجھ کو جنت دے دوں گا۔ اب وہ بدوی، یہی کیفیت تھی کہ کھجور کا خوشہ ہاتھ میں تھا، وہ کھجور کا خوشہ پھینک دیا، تلوار، کلمہ پڑھ لیا، کلمہ پڑھ کر تلوار لیا، اور پھر مجاہدین کی صف میں شامل ہو کر دشمنان اسلام سے جہاد کرتا ہوا شہید ہو گیا، شہید ہو گیا۔ کوئی نماز پڑھنے کا موقع نہ ملا، گرچہ کہ جہاد کا ثواب، جہاد کی عبادت تو انجام دیا ہو۔ حضور نے فرمایا، جنگ
ختم ہونے کے بعد جہاد کا وہ معرکہ ختم ہونے کے بعد حضور نے فرمایا کسی جنتی کو دیکھنا ہو تو اسے دیکھ لو فرمایا, کسی جنتی کو دیکھنا ہو تو اسے اس کو دیکھ لو. یہ بات ایسے بھی اتفاق مان لیں آپ کہ بس نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دیکھا اور ایمان قبول کر لیا, اسلام قبول کر لیا اور صبح کا وقت تھا, مثال کے طور پر صبح 7 بجے 8 بجے کوئی نماز کا وقت نہیں. اب جو فجر کی نماز تھی حالت ایمان میں, وقت فجر آیا تو فرض تھی اس کے اوپر. اب وہ وقت اس وقت وہ ایمان قبول نہ کیے تھے, وہ تو صبح اسلام قبول کیے. پھر 2-4 گھنٹے گزرے, ابھی ظہر کی نماز کا وقت بھی نہ آیا, وہ انتقال ہو گیا ان کا. حضور کا دیدار کیا, ایمان قبول کیا, حالت ایمان میں حضور کے جلوے کو دیکھا اور انتقال کر گئے, مرتبہ صحابیت پا لیا. ایک نماز کا موقع بھی نہ ملا, ایک نماز بھی نہیں پڑھی انہوں نے, کوئی نہ ایک روزہ رکھا, نہ اور کچھ دینی مسائل سیکھے, نہ کچھ واقفیت, کچھ دیگر علم حاصل کیا, نہ فرائض واجبات, نہ کچھ مسائل ابھی سیکھے, محض کیا کیا, حضور کا دیدار کیا. حضور کا صرف محض حضور کا دیدار کیا, اس ایک عمل کے علاوہ کوئی اور عمل ان کے پلے نہیں ہے, اس ایک خوبی کے علاوہ کوئی اور خوبی ان کے پلے نہیں. ایمان قبول کیا, حضور کا جلوہ دیکھ لیا, بس اس کو وہ مرتبہ حاصل ہو جاتا ہے کہ پھر اس دور کے بعد میں آ کر 1000 برس تک بھی عبادت کرتا ہوا, روزہ رکھتا ہوا, اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہوا اپنی زندگی گزار ڈالے. 1000 نہیں 10000 سال کی عبادت کرنے والا بھی وہ کچھ دیر کچھ لمحے کے لیے حضور کے جلوے کو دیکھنے والے کا مقام نہیں پا سکتا. وہ مقام صحابیت, یہ انتخاب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا, اللہ چن لیتا ہے. یہ تو مقام صحابیت عمل کرنے کی وجہ سے, عبادتوں کی وجہ سے, فرائض واجبات پر, سنتوں پر عمل کرنے کی بنا پر مقام صحابیت نہیں ملتا. مقام صحابیت تو اللہ کے فضل سے ملتا ہے, اللہ کی عطا, اللہ کی دین سے ملتا ہے مقام صحابیت, اللہ کے انتخاب سے ملتا ہے مقام صحابیت. جن کو مل گیا مل گیا, عبادتوں سے وہ مقام مل نہیں پاتا. تو وہ صحابہ اکرام حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ان کے ادب و احترام کی تعلیم و تلقین فرمائی. فرمایا کہ اذا رأیتم, اگر تم ایسوں کو دیکھو جو میرے صحابہ کو برا بھلا کہتے ہیں, فرمایا کہ پھر تم کہو, ان سے یہ کہو کہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں تمہارے شر سے, تمہارے شر سے اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میرے صحابہ کرام کو, میرے صحابہ کو برا بھلا بولتا ہے تو اس پر اللہ کی لعنت ہے, فرشتوں کی لعنت ہے اور ساری مخلوق کی لعنت ہے اس پر, والناس اجمعین, ساری انسانوں کی لعنت اور پھٹکار ہے اس کے اوپر جو میرے صحابہ پر لان تان کرتا ہے. حضرات گرامی, صحابہ کرام میں جس طرح سے ابتداءً اسلام قبول کرنے والے جنہیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جتنی زیادہ صحبت, جتنی زیادہ صحبت اور معیت حاصل ہوئی, حضور کے ساتھ زیادہ رہنے کا جن کو جتنا شرف حاصل ہوا, وہ اتنے ہی زیادہ افضل اعلیٰ مرتبے پر فائز. اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین, تو جہاں پر خصوصیت اہل بیت ہونے کی بنا پر انہیں جو خصوصیات و امتیازات ہیں وہ تو سب سے سوا ہیں, انہیں مزید یہ شرف بھی حاصل ہے کہ انہیں صحابیت کا بھی مرتبہ ہے اور اہل بیت کا بھی مرتبہ انہیں حاصل ہے, مقام صحابیت اور مقام اہل بیت, انہیں یہ دو مرتبے حاصل. وہ مرتبہ, مرتبہ اہل بیت کا جو مرتبہ ہے, وہ مرتبہ تو سب سے سوا مرتبہ ہے.
حضور سے قرابت داری کا، اہل قرابت کا، رشتہ داری کا جو مرتبہ ہے، اس نسبت سے جو مرتبہ حاصل، ساتھ ساتھ انہیں مزید صحابیت کا مرتبہ بھی انہیں حاصل ہے، جو فضائل و کمالات صحابہ اکرام کے وہ سارے فضائل و کمالات کے حامل ہیں، وہ مزید اہل بیت ہونے کی جو خصوصیات اور وہ فضائل و کمالات ہے، وہ مزید فضائل بھی ان کو حاصل ہیں۔ عشرہ مبشرہ، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جن 10 صحابہ اکرام کو ایک ہی نشست میں جنت کی بشارت عطا فرمائی، جنہیں ہم عشرہ مبشرہ کہتے ہیں، کہ وہ 10 صحابہ جنہیں جنت کی بشارت دی گئی، ایسا نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ظاہری حیات طیبہ میں صرف 10 ہی صحابہ کو جنت کی بشارت دی، ایسا نہیں ہے، بالکل بے شمار صحابہ اکرام ہیں جنہیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت عطا فرمائی، وہ عشرہ مبشرہ ایک ہی نشست میں حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نام نام لے کر انہیں جنتی فرمایا، تو وہ ایک ہی نشست میں اعلان کردہ وہ 10 صحابہ ہیں وہ جنہیں عشرہ مبشرہ کہا جاتا ہے، جن میں خلفۂ راشدین کے ساتھ ساتھ حضرت عبد الرحمن ابن عوف ہے، حضرت سعد ابن ابی وقاص ہے، اور اس طرح کے مزید صحابہ اکرام ہیں جو عشرہ مبشرہ کہلاتے ہیں۔ عمومی طور پر اہل سنت و جماعت کے مساجد میں ان کے نام بھی لکھے ہوئے ملتے ہیں، مکتوب ملتے ہیں، تاکہ لوگ ان سے واقف، حضرت طلحہ ہیں، حضرت زبیر ہیں، انہی عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق، سیدنا عمر فاروق، یہ بار بار جنت کی بشارتیں حاصل کرنے والے صحابہ بھی ان کے اندر ہیں، جنہیں بار بار جنت کی بشارتیں ملی ہیں۔ اب امت میں ایسے لوگ بھی بعد کے زمانے میں پیدا ہوئے جو مختلف فتنے اور مختلف فرقے نکلے، باطل اور گمراہ فرقے، جن میں تقسیم ہوئی خلفاء راشدین میں سے خلفاء ثلاثہ، ابتدائے 3 خلفاء راشدین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق، حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم اور حضرت سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، ان کی مقدس اور بابرکت شخصیات کے سلسلے میں تانہ زنی کرنا، اور ان کے علاوہ عشرہ مبشرہ میں سے حضرت طلحہ، حضرت زبیر، امہات المومنین میں سے ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے محبوب اہلیہ محترمہ ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد، ان کے پردہ فرما جانے کے بعد جو دیگر حضور نے نکاح فرمائے تھے، ان میں سے سب سے زیادہ محبوب ترین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی لخت جگر ان کی بیٹی تھی، حضور کی زوجہ مطہرہ، ان کے تعلق سے دلوں میں بغض، کینہ، کپٹ اور ان کی شان والی ہستی کے تعلق سے تانہ زنی کرنا، ان کے تعلق سے بدگوئی کرنا اور گستاخیاں کرنا، اور ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی زوجہ مطہرہ ہیں، امیر المومنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لخت جگر ان کی صاحبزادی، ان کی بیٹی ہیں۔ یہ رافضی فرقہ جو اپنے آپ کو شیعہ کہتا ہے، ان کے تعلق سے بدگوئی کرنا اور گالی گلوچ کرنا، ان کی شان کی تنقیز کرنا، یہ اپنے مذہب کا حصہ بنایا ہوا ہے، آج سے نہیں، دور قدیم سے یہ سلسلہ جو سے یہ اس فرقے کی بنیاد پڑی ہے انہی چیزوں پر ہے۔ لیکن دوسری طرف ایک فرقہ
جو ان تینوں صحابہ اور دیگر یہ بیان کردہ صحابہ اکرام کی محبت اور ان کی عظمت کی بات کرنے والا اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی شان و عظمت میں تنقیص کرنا، مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں تنقیص کرنا اور ان نفوس قدسیہ کے متعلق اپنے دلوں میں کجروی رکھنا، یہ اس نے اپنا شعار بنایا خارجی فرقہ وہابیت، جو فرقہ وہابیہ ہے ان کے اندر ایسے جراثیم پائے جاتے ہیں، ایسے جراثیم ان کے اندر پائے جاتے ہیں، یہ سب گمراہی کا شکار ہو گئے۔ مدینہ پاک میں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پردہ فرما جانے کے بعد، دور صحابہ کے گزر جانے کے بعد، خلفائے راشدین کے مبارک و نورانی ادوار گزر جانے کے، ان کے دور گزر جانے کے بعد، ایک طویل عرصے گزر جانے کے بعد میں یہ کیفیت حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو حمایت حاصل ہوتی ہے، اور حمایت حاصل ہے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کی دفاع میں، ان کے دفاع میں گفتگو کرنے، ان کی حمایت کرنے اور ان کی شان و عظمت بیان کرنے والوں کے لیے ایسی حضور کی خوشنودی حاصل ہوتی ہے، لیکن حمایت و مدد بھی ایسی آتی ہے کہ کتابوں میں لکھا ہے، کتاب الروح علامہ ابن قیم کی کتاب ہے، کتاب الروح بڑی مشہور و معروف کتاب اہل علم کے درمیان میں، اس میں انہوں نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک عالم اہل سنت و جماعت کے ایک بڑے علامہ، وہ مدینہ پاک کو تشریف لائے، مدینہ پاک میں وہ صحابہ کرام کی شان و عظمت بیان کر رہے ہیں، خلفائے راشدین خصوصیت کے ساتھ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان و عظمت بیان کر، بڑے دلائل سے مدلل اور بڑے خوب بیان کیے۔ بیان سے فارغ ہونے کے بعد میں وہ منبر سے اترے، ملاقات کرنے والوں کا ایک بڑا مجمع تھا، ملاقات ایک کے بعد دیگر لوگ کرتے رہے، اپنی عقیدتوں اور محبتوں کا اظہار کرتے رہے، بڑی عقیدت مندی کے ساتھ ایک صاحب آگے بڑھے اور بڑی عاجزی کے ساتھ انہیں دعوت دی، ان کے بیان سے متاثر ہونے کا ایک اظہار کیا، بڑا خوب آپ نے بیان کیا ہے، بہت پسند آیا، ایک انداز تھا، اور انہیں مدعو کیا کہ آپ اگر آپ عزت افزائی فرمائیں گے، میری دعوت قبول فرمائیں گے، آپ میرے ہاں مہمان بنیں گے تو بڑی نوازش ہوگی۔ تو اہل مدینہ، میں مدینہ کا ہی رہنے والا ہوں، یہ کیا کہ پھر دعوت دیا، اپنے گھر لے کر گیا، گھر لے جانے کے بعد میں اس نے یہ عالم کو جو اپنے گھر بلایا، وہ کسی طرح سے ان پر اپنی گرفت میں لیا اور انہیں باندھا، جکڑا، جکڑ کر ان کی زبان پکڑ کر ان کی زبان کاٹ دیا، یہ کہتے ہوئے کہ ابو بکر و عمر کی بہت تعریف کر رہا تھا، تو استغفر اللہ، ابو بکر و عمر کی بہت تعریف کر رہا تھا تو، یہ کہتا ہوا وہ دراصل بغض رکھنے والا تھا حضرت ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے، اسے لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ، قرآن جیسے اعلان کر رہا ہے کہ یہ صحابہ کی مثال ہیں کہ ان سے کفار کے دل جل بھن جاتے ہیں، گویا یہ آیت کریمہ اس پہ منطبق ہوتی ہے، وہ جل بھن گیا تھا، وہ فضائل و کمالات و مناقب سن کر زبان کاٹ ڈالا، وہ زبان کاٹ دیا، بلا خون بہتا رہا، وہ اسی حالت میں، زخمی حالت میں اپنی زبان لے کر وہاں سے پکڑ کر اپنے ہاتھ میں، وہاں اس کے مکان سے تو نکل گئے، نکل کر کہیں آئے، گر پڑے، بے ہوشی، غنودگی جیسی کیفیت طاری ہو گئی، غنودگی جیسی کیفیت طاری ہو گئی، خون کافی بہ گیا تھا، اور پھر اس غنودگی اور نیند کی کیفیت میں
ان کی قسمت جاگ گئی، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان کے خواب میں جلوگر ہوئے، حضور خواب میں تشریف لائے اور ان کو مخاطب ہو کر، ان سے مخاطب ہو کر، ان کو مخاطب فرما کر فرمایا کہ لاؤ تمہاری زبان، کہ اس سور نے تمہاری زبان کاٹ دیا ہے. حضور نے یہ جملہ فرمایا، اس سور نے، اس خنزیر نے تمہاری زبان کاٹ دیا ہے، لاؤ تمہاری زبان. پھر حضور نے خواب میں ان کے ہاتھ سے ان کی زبان کا کٹا ہوا ٹکڑا لے کر ان کے منہ میں حضور نے اپنے ہاتھ سے لگا دیا. ہنودگی کی کیفیت ختم ہوئی، تو وہ ساری کمزوری اور نقاہت کی ساری کیفیتیں ختم ہو گئی. چاق و چوبند، صحت مند اور تندرست وہ بیدار ہوئے، اور ایسے جیسے کہ کچھ بھی ان کے ساتھ نہیں ہوا. بڑے مطمئن ہو گئے، صحت مند ہو گئے. وہاں سے چلے نکل کر آئے تھے مسافر کی حیثیت سے، پھر اپنا رخت سفر باندھا، بارگاہ مصطفیٰ میں حاضری دی، پھر وہاں سے نکل کر واپس ہو گئے. پھر واپس ایک عرصے دراز کے بعد پھر واپس دوبارہ حاضری نصیب ہوئی مدینہ پاک کی. لگ بھگ تقریباً 20 سال کا عرصہ گزرا، لگ بھگ 20 سال کے عرصے کے بعد واپس پھر مدینہ پاک کی حاضری نصیب ہوئی. مدینہ پاک کی حاضری نصیب ہوئی تو پھر موقع رہا کہ گفتگو کریں، کہ ایک نمایاں مقام پر بیٹھ کر، عالم ہے، علامہ ہے، لوگ اس طرح سے استفادہ کرتے تھے، عام اجازت ہوا کرتی تھی پہلے، وہ بیان کرنے لگے. لوگوں کا مجمع جمع ہوا اور فضائل صحابہ اکرام کے بیان کر رہے ہیں، سرکار سیدنا ابوبکر صدیق و سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی فضیلتیں بیان کر رہے ہیں. بیان ختم ہوا، بیان ختم ہونے کے بعد ملاقات کرنے والوں کا سلسلہ جیسے رہتا معمول کے مطابق سب ملاقاتیں کرنے لگے، عقیدتوں اور محبتوں کا اظہار کرنے لگے. تو ایک سب سے اخیر میں ایک نوجوان آگے بڑھا، وہ اپنی عقیدتوں کا اظہار کیا، بڑی محبت کا اظہار کیا اور بڑی عاجزی کے ساتھ عرض کیا کہ آپ اگر عزت افزائی فرمائیں، میری دعوت قبول فرمائیں، میں مدینہ پاک کا ہی رہنے والا ہوں، آپ میری دعوت قبول فرمائیں تو میری عزت افزائی ہوگی، آپ مہمان ہیں، عالم ہیں اور بڑا خوب بیان کرتے ہیں آپ. تو آپ نے دیکھا کہ یہ جو نوجوان ہے اس کی شباہت وہ آج سے 20 سال پہلے جس شخص نے مدعو کیا تھا، اس کی شباہت اس کے چہرے سے بھی وہ شباہت محسوس ہو رہی ہے. یہ لیکن بالکل نوخیز جوان ہے، بالکل یہ تھوڑا سا جھجھکچائے کہ یہ لے جا کر پھر سے میرے ساتھ اس طرح کا کوئی معاملہ کر دے گا، لیکن پھر انہوں نے سوچا کہ کیا ہوا، پھر زبان کٹے گی یا مجھے اذیت اور تکلیف پہنچائی جائے گی، تو پھر سے قسمت جاگے گی کہ آقا کا دیدار پھر سے نصیب ہوگا، حضور جلوہ فرما ہوں گے. پھر بڑے اطمینان کے ساتھ، اب تو بڑے اطمینان کی کیفیت کے ساتھ، خوشی خوشی اس کی دعوت قبول کر کر اس کے ساتھ چلے گئے. لے گیا اور بڑے ہی اہتمام کے ساتھ، بڑی شان و شوکت سے دعوت کیا، ایک طرح کی دسترخوان پر غذائیں سجایا، بڑی خاطر مدارات کی اور بڑی اہتمام سے دعوت کھلا دیا، اور بڑی عاجزی اور منت کا پیکر بنا ہوا تھا. سب دعوت ختم ہو گئی، اس کے بعد بڑی عاجزی کے ساتھ ہاتھ جوڑ کر زحمت دیا کہ تھوڑی سی زحمت فرمائیے، آپ میرے ساتھ چلیے بول کر گھر کے ایک اندرونی حصے میں لے کر گیا، اندر حصے میں لے جا کر جب دروازہ بند کمرے کا ایک دروازہ کھولا، دیکھا ایک جالی کی ہے، جالی کے اندر ایک سور ہے، جو سور ٹہل رہا ہے اس کے اندر، اندرون کمرے کے اندرون حصے میں جالی کے اندر ایک سور ہے جو ٹہل رہا ہے. آپ نے فرمایا کہ یہ کیا ہے، گھر کے اندر تم نے سور خنزیر کو، مدینہ پاک کی سرزمین پر خنزیر کو سور کو تم نے پال رکھا ہے؟ اس نے کہا کہ کوئی خنزیر اور سور نہیں، یہ میرے بابا ہے، یہ میرا باپ ہے، آج سے 20 سال پہلے اس نے آپ کے ساتھ یہ سلوک کیا تھا کہ آپ نے شان ابو بکر و شان عمر بیان کی تھی، تو یہ آپ کو اپنے گھر لے آیا دعوت کا بہانہ دے کر، اور آپ کی زبان کاٹ دیا تھا، اور آپ تو چلے گئے، لیکن آپ کے جانے کے کچھ دیر کے بعد میرا باپ سور کی شکل میں تبدیل ہو گیا، سور میں تبدیل ہو گیا ہے. اس کے بعد سے اس کا یہی معاملہ کہ ہم کو یہ رسوائی کا معاملہ ہے، ہم سب کے سامنے کیسے رسوا ہوں، تو گھر کے اندر ہی باندھ کر اس کو رکھ دیا اور اس کے ساتھ یہ سب اہتمام کرنے لگے. جب آپ کا میں نے
آپ میں جب بالکل چھوٹا تھا تو مجھے ہلکا ہلکا یاد تھا کہ آپ کا چہرہ جیسے میں نے دیکھا کہ آپ کے ہی ساتھ یہ معاملہ میرے باپ نے کیا تھا، آپ اللہ اس کے رسول کے لیے آپ اس کو معاف کر دیجئے، اس کو معاف کر دیجئے۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خواب میں جب آئے تھے، کٹی زبان کو ان کے ہاتھ سے لیے تھے، حضور نے اپنی زبان سے فرمایا تھا، اس سور نے تمہاری زبان کاٹ دیا ہے، اس خنزیر نے تمہاری زبان کاٹ دیا ہے، میرے ابو بکر و عمر کی شان بیان کرنے پر اس سور نے تمہاری زبان کاٹ دیا تھا، تو حضور کی زبان سے جیسے ہی یہ نکلا یہ سور کی شکل میں تبدیل ہو گیا، سور کی شکل میں تبدیل ہو گیا تھا، آپ انہیں معاف کر دیجئے، اللہ اس کے رسول کا واسطہ آپ کو دیتا ہوں۔ تو جب وہ اس عالم دین نے اس کو معاف کر دیا تو واپس وہ سور سے پھر واپس انسان کی شکل میں تبدیل ہو گیا۔ تو وہ بیٹا تھا، توبہ تلّہ کر لیا، بغض صحابہ سے تائب ہوا۔ حضرت ابوبکر و صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی شان و عظمت کو دل میں بٹھا لیا، صحابہ کی عظمتوں کو دل میں بٹھا لیا، تائب ہو گیا اپنی ان کیفیات سے، اور والد کی وہ کیفیت تھی تو 20 سال کے عرصے کے بعد میں وہ کیفیت اس کی پھر واپس تبدیل ہوئی، پھر وہ بھی واپس انسان کی شکل میں آ گیا۔ علامہ ابن قیم، علامہ ابن تیمیہ، جن کے تمام وہابی جتنے فرقے سارے ان کے فالوورز ہیں، علامہ ابن تیمیہ کے قابل فخر شاگردوں میں سے علامہ ابن قیم مانے جاتے ہیں۔ ان کی کتاب کتاب الروح میں علامہ ابن قیم نے اس واقعے کو لکھا، وہ صحابہ اکرام کی عظمتیں، ان کی عظمتوں کو اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں میں، ہر اہل ایمان کے دل میں پیوست فرمائے۔ مولا تبارک و تعالی ان کی معرفت اور ان کی عظمتوں والے مقامات کو میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ